बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल है सबका? होप सब खैर खैरियत से होंगे। तो एक न्यू व्लॉग के साथ आ गई हूँ। यहाँ क्या बन रहा है? यहाँ बन रहे हैं जी गुलाब जामुन। जैसे कि आप सबको पता है कि हमारे घर में एक छोटी सी गुड़िया आई है, तो हमने जी मिठाई बनवानी थी, तो गुलाब जामुन बनवा रहे हैं। रिलेटिव्स में भी देंगे और उसके बाद मोहल्ले में भी बांटेंगे। तो जी घर में पहले सोचा था कि बनाएंगे, लेकिन घर में बहुत ज़्यादा मैस हो जाता है, तो ये एक जगह थी, वहाँ पर जाके गुलाब जामुन बन रहे हैं। मिठाई वाले आ गए थे वहाँ पर। और ये किस तरह से बनते हैं जी? ये खोए से बनते हैं। खोए में इन्होंने मैदा भी ऐड किया था आई थिंक, और पाउडर मिल्क भी। और यहाँ ये देखें जी, आग पे बना रहे हैं और इनका क्या मेथड है। खैर ये रेसिपी तो मैं आपके साथ शेयर करने नहीं वाली, बस जस्ट आपको बता रही हूँ कि हम यहाँ पर गुलाब जामुन बना रहे हैं और 2-3 और बातें शेयर करनी है, तो व्लॉग आप पूरा वॉच करें। अच्छा, मेरे घर में माशाल्लाह से हैं जी 3 बेटियाँ, और जब सबसे बड़ी बेटी पैदा हुई थी ना, तब हमने वहाँ लीबिया में वहाँ एक मिठाई होती थी, काजू की बनती थी, वो हमने जो है वो बांटी थी। तब हम इतने ज़्यादा लोगों को नहीं जानते थे, नई नई हमारी शादी हुई थी। खैर जी, तब हमने वो बांटी थी। उसके बाद जी मेरी दूसरी बेटी पैदा हुई तकरीबन 7 साल के बाद, और उस टाइम पे मैं जॉब करती थी एक कैनेडियन स्कूल में। और जब मेरी बेटी पैदा हुई तो वहाँ ही एक जो है वो अंकल कह लें, भाई कह लें, वो गुलाब जामुन बनाया करते थे कैंटीन वाले, तो हमने वहाँ से बनवाए थे और वो बांटे थे। और अब जी मेरी छोटी बेटी पैदा हुई है, जिसका व्लॉग मैंने अपलोड भी किया है अजान का, और ये हुई है 9 साल बाद हमारे घर। और हमारा इरादा था कि जी मुल्तान से मिठाई लेके आएंगे, लेकिन फिर मेरी जो दरमियान वाली बेटी है उसने कहा कि गुलाब जामुन बांटने हैं, तो हमने कहा चलो गुलाब जामुन बांट लेते हैं। तो ये थी जी सारी स्टोरी। व्लॉग बहुत लंबा होने वाला है, इसमें मैं बहुत सारी और चीज़ें भी शेयर करूँगी। ये गुलाब जामुन जस्ट मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे बन रहे हैं। ये देखें, बहुत ही स्लो आग पे बना रहे हैं और अच्छा खासा टाइम लिया था। ये वीडियो मैंने काफ़ी फास्ट भी की और कट भी की। अच्छा, वीडियो मैंने नहीं बनाई क्योंकि मैं तो बाहर नहीं जा सकती। मैंने अपने हस्बैंड को कहा कि प्लीज़ आप जो है वीडियो बना के ला दें। बाकी पैकिंग की और जो हमने डिस्ट्रीब्यूट किए थे चीज़ें, वो भी इंशाल्लाह जो है नेक्स्ट ब्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। होप वो वीडियो भी आपको अच्छी लगे। और सीन ये है कि जी छोटी मेरी यहाँ पर पैदा हुई है सी सेक्शन से, और अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक है, खैर खैरियत से पैदा हुई है। इंशाल्लाह मैं वो फुल जर्नी आपके साथ भी शेयर करूँगी। प्रॉब्लम ये हो गई थी कि यहाँ पर मुझे थोड़ी सी शुगर हो गई थी, उस वजह से मेरी जो बेटी है वो थोड़ी सी जल्दी पैदा हो गई है। तो जो लास्ट मंथ शुगर होने की वजह से मैं ज़्यादा शॉपिंग भी नहीं कर सकी। फिर उन्होंने खाना पीना भी मेरा थोड़ा सा कम कर दिया था, उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा मुझे वीकनेस भी हो गई थी। और जी दुनियापुर में पैदा हुई है। मेरा फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था गवर्नमेंट हॉस्पिटल का, लेकिन काफ़ी अच्छा रहा। खैर वो भी मैं आपके साथ फुल वीडियो शेयर करूँगी। काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी आई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी ज़्यादा ठीक भी रहा, क्योंकि एक मेरी फ्रेंड थी, उन्होंने बहुत हेल्प की। और यहाँ जी ये गुलाब जामुन हो रहे हैं रेडी, गरम गरम, बहुत मज़ेदार बने थे। अच्छा, फ्रेश बनाने का ना अपना ही मज़ा होता है। बहुत मज़े के बने थे। जो शॉप वाले होते हैं वो इतने टेस्टी नहीं होते। हर एक दिन पहले मेरे हस्बैंड लेके आए थे मुझे, उन्होंने चेक करवाए कि इसका टेस्ट कैसा है, और उसके बाद फिर हमने यहाँ पर हमारे ज़्यादा रिलेटिव्स तो हैं नहीं, बस मोहल्ले वाले हैं, तो ज़्यादा हम मोहल्ले में ही बांटेंगे। 2 से 3 रिलेटिव्स हैं, ज़्यादा नहीं हैं। और बाकी जो रिलेटिव्स हैं उनको फिर इंशाल्लाह मिठाई भेजेंगे, या देखते हैं कि आगे क्या होता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जी छोटी सी गुड़िया आ गई है। सारा दिन मैं बिज़ी रहती हूँ, बहुत मुश्किल हो जाती है व्लॉग लगाने में, चढ़ाने में, वॉइस ओवर करने में। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अच्छे अच्छे से कमेंट्स करें। इंशाल्लाह आने वाली वीडियो और भी बहुत मज़ेदार होने वाली हैं। तो यहाँ देखें जी, ज़बरदस्त से गुलाब जामुन हो रहे हैं तैयार, और वीडियो हो रही है माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत सारी लेंथी। होप ये वीडियो अच्छी लगे। अच्छा, आप मुझे ये बताएं, जो मेरे व्यूवर्स हैं, ये बताएं कि उनके अगर बेबीज़ हुए और उन्होंने क्या बांटा और कैसे किया। अच्छा, यहाँ मैं ये ऐसे करती थी, जब मैं बाहर होती थी ना, तो 15 दिन में मैं हकीका कर देती थी। लेकिन इस बार मुझे थोड़ा सा लग रहा है कि हो सकता है कि मैं 40 डेज़ बाद हकीका करूँ। वहाँ पर तो ये होता था कि जी आपने जो है वो मिठाई वगैरह बांटी, उसके बाद जो 7 डे पे आप उसके बाल वगैरह बच्चे के उतारते हैं, और 15 डेज़ पे मैं हकीका कर देती थी। मेरी बड़ी बेटी का 1 मंथ पे हो गया था, और मेरी छोटी बेटी जो थी, आपने देखी होगी व्लॉग्स में, उसका मैंने 15 डेज़ पे कर दिया था। और वहाँ सिंपल सा रूल होता है, जाना है आपने, बकरा देखना है, बच्चे का हाथ वाथ लगवाना है, उसकी नीयत करनी है, और बस उसको जो है वो ज़िबा करवाना है, और गोश्त को आपने बांट दे देना है। लेकिन इस बार हमारा थोड़ा सा इरादा ये है कि हम हो सकता है कि थोड़ा सा बड़ा हकीका करें, बना के पकवा के, और फिर लोगों को बुलाएं। इंशाल्लाह इरादा है, आगे अल्लाह ताला की मर्ज़ी, जो अल्लाह ताला को मंजूर होगा। और यहाँ देखिए जी, वीडियो मैं काफ़ी फास्ट कर रही हूँ, और फिर भी ये माशाल्लाह इतनी देर लगी इन
گلاب جامن کو تیار ہوتے ہوئے، اور شام میں یہ گلاب جامن تیار ہو کے آ گئے اور ہمیں تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹہ لگا، ہم نے سارے جو ہیں ماشاءاللہ سے بانٹ دیے۔ وہ بانٹنے والا ولاگ میں انشاءاللہ آپ، اور آج کل جی ماشاءاللہ میری روٹین بہت ٹف ہے، رات میں پورے جاگتی ہوں، دن میں اپنی ہوش نہیں ہوتی، تو یہی آج کل چل رہا ہے۔ نیو مومس کی بہت ساری ٹپس اور بہت ساری چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، جو میں ابھی دوبارہ سے ایکسپیرینس کروں گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ ہوپ یہ آنے والا کانٹینٹ، آنے والی ویڈیوز آپ کو اچھی لگیں میری۔ پھر جی ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، فیملی چینل ہے تو آپ فیملی میں میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، مجھے سپورٹ کریں اور اچھے اچھے سے کمنٹس بھی کر دیا کریں۔ میں بتایا تھا کہ میں نے زیادہ شاپنگ نہیں کی، اس کی مین وجہ یہ تھی، ایک تو میری اینڈ پہ طبیعت بھی خراب ہو گئی، اس کے بعد بیبی جینڈر کا بھی نہیں پتہ تھا، لیکن میں نے جو ہے اب تھوڑی بہت شاپنگ کرنا شروع کر دی ہے۔ جیسے جیسے پارسل آئیں گے وہ بھی آپ کے ساتھ اوپن کریں گے۔ باقی اللہ پاک خیر کرے، پاکستان کے حالات تو سب کے سامنے ہی ہیں، اللہ پاک خیر کرے۔ ہم لوگ بھی آج سے تقریباً 5 سال پہلے پاکستان آئے تھے جب کرونا سٹارٹ ہوا تھا، اور بالکل بھی ارادہ نہیں تھا کہ یہاں رہیں گے۔ میرے ہسبینڈ جسٹ 1 منتھ کے لیے آئے تھے، اور بس ہمیں اب 5 سال ہو گئے ہیں۔ اب میرے ہسبینڈ بھی نہیں جانا چاہتے، لیکن میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں تو میں جانا چاہتی ہوں واپس۔ یہاں بہت مشکل لائف ہے، آپ جتنا بھی کر لیں، یہاں کے بل اور یہاں کے خرچے بہت مشکل ہیں یہاں۔ وہاں بھی مشکل لائف ہے، لیکن وہاں پھر بھی آپ کو سکون ہوتا ہے، مجھے یہ لگتا ہے۔ میں بھی، میری برتھ وہاں ہوئی ہے، میرے بچوں کی برتھ وہاں ہوئی ہے، تو اس وجہ سے، لیکن وہاں کیا لائف سٹائل بہت اچھا ہے۔ اس کے بعد میڈیسنز بہت اچھی ہیں، مجھے یہاں بہت زیادہ جو ہے وہ پرابلم ہوئی۔ خیر مجھے ڈاکٹر نے، میری جو ڈاکٹر تھیں جنہوں نے سی سیکشن کیا تھا، انہوں نے کہا جی آپ کے پہلے والے آپریشن خراب ہو گئے، کیسے ہو گئے، کیوں ہو گئے، نو آئیڈیا۔ پھر کافی زیادہ انہوں نے مجھے انجیکشن جو ہیں وہ سجیسٹ کیے، اور یعنی میری یہ والی جو ڈیلیوری ہے وہ بہت ہی پینفل رہی اور ابھی تک ہے۔ اس وجہ سے میں نے کافی دن سے جو ہے اپلوڈنگ بھی نہیں کی، کیونکہ طبیعت اپنی نہیں سنبھل رہی تو کیا اپلوڈنگ کریں۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ انشاءاللہ آپ بھی دعا کریں، میں بھی بہت دعا کر رہی ہوں کہ ہم واپس چلے جائیں، کیونکہ وہاں کی لائف اور یہاں کی لائف میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ یہاں آپ ہر ٹائم ایک روم میں بیٹھے رہ سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ نے بل دینے ہی دینے ہیں، خرچے آپ نے کرنے ہی کرنے ہیں۔ ٹھیک ہے اپنا ملک تو ہے، لیکن اپنے ملک کے بہت برے حالات ہیں، تو آپ، اور سب سے بڑی بات ہوتی ہے کہ اگر آپ کے اپنے ملک میں بھی آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہے، آپ کا ریلیٹیو نہیں ہے، کوئی آپ کا بہن بھائی نہیں ہے، تو پھر یہاں پر بھی رہنے کا فائدہ نہیں ہے۔ میرے سارے ہی بہن بھائی جو ہیں وہ باہر ہوتے ہیں، امی جو ہیں وہ گجرات ہوتی ہیں، اور امی کافی بوڑھی ہو چکی ہیں، ابو کی آپ کو میں نے بتایا تھا کہ ڈیتھ ہو گئی ہے۔ ابھی میری ایک چھوٹی بہن ہے، وہ بھی انشاءاللہ باہر چلی جائے گی، تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ میرے لیے بہت خاص دعا کریں، اللہ تعالیٰ دعا قبول کرے اور میں بھی جلدی جلدی سے جو ہے وہ باہر شفٹ ہو جاؤں۔ اس طرح کا تو مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، اللہ کا شکر ہے کہ اپنا گھر ہے، لیکن مسئلہ وہی ہے کہ آپ کو کوئی سنبھالنے والا نہیں ہوتا۔ میری 2 بیٹیاں باہر ہوئی تھیں تو مجھے پتہ بھی نہیں چلا، مینس کہ 2 دن ہاسپٹل، 3 دن رہنا ہوتا تھا، تو وہ میری بہن رہ جاتی تھی، خالہ رہ جاتی تھی، یعنی سٹارٹنگ والے دن ہی ہوتے ہیں، 7-8 دن جو ہوتے ہیں مشکل کے ہوتے ہیں، تو وہاں مجھے بالکل بھی نہیں پتہ چلا، اور مجھے لگتا ہے کہ میں جلدی ریکور ہو گئی، کیونکہ آپ کے ساتھ کوئی نہ کوئی ہوتا ہے۔ یہاں جی کوئی بھی نہیں تھا، میرے 2 بچے تھے، میری بڑی بیٹی تھی جو فرسٹ ٹائم بیبی دیکھ رہی تھی، لیکن بڑی اس نے ہمت کی، یعنی بہت ساتھ دیا، اور سب کچھ میرے ہسبینڈ پہ ہی تھا، لیکن بہت مشکل ٹائم تھا، اللہ کا شکر ہے کہ وہ ٹائم بھی گزر گیا۔ لیکن پھر سے میں یہی چاہتی ہوں کہ اب ہم باہر چلے جائیں، میرے بچوں کا بالکل بھی دل نہیں لگتا، لیکن میرے ہسبینڈ نہیں مانتے۔ اللہ پاک خیر کرے، آپ بھی کمنٹ کریں نیچے کہ جی ہمیں باہر جانا چاہیے کہ نہیں جانا چاہیے۔ جیسے ملک کے حالات ہیں ویسے تو جانا ہی چاہیے، کیونکہ ہم لوگ جو ہیں 24 گھنٹے ایک گھر میں ہیں، میں کسی کو جانتی نہیں ہوں، میرا کوئی محلے میں آنا جانا نہیں ہے۔ جب ہم یہاں رہیں ہی نہیں تو ہمیں کیا پتہ ہو کہ کون کہاں رہتا ہے، جبکہ میرے ہسبینڈ کہتے رہتے ہیں باہر نکلا کرو، بات کیا کرو، ملا جلا کرو، لیکن اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا، اور طبیعت بھی ایسی ہو جاتی ہے کہ آپ کسی کو جانتے ہی نہیں ہو تو کہاں جاؤ گے، کیا کرو گے۔ خیر جی ویڈیو یہاں پر ختم ہونے والی ہے، اور میری باتیں بہت زیادہ ہو گئی تھیں، اور گلاب جامن تیار ہو کے آ گئے تھے، اور جی باکسز جو ہیں وہ تھوڑے کم ہو گئے تھے، تو میرے ہسبینڈ نے کہا میں اور باکسز لے کے آتا ہوں۔ تو جی آج میں نے آپ کے ساتھ اپنی دل کی سٹوری شیئر کی ہے، بہت مشکل ہوئی ہے مجھے اس ڈیلیوری میں، لیکن الحمدللہ میں نے کافی حد تک ریکور کر لیا ہے، تو یہ بھی بہت ہوتا ہے۔ فیملی میری کافی جو ہے وہ سپورٹیو تھی، ہسبینڈ بھی، بچے بھی، الحمدللہ کافی زیادہ انہوں نے جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں ہارڈ ٹائم دیکھا، اسکول سے چھٹیاں کیں، لیکن الحمدللہ سب جو ہے ٹھیک سے ہو گیا۔ اب ماشاءاللہ سے جی ہماری گڑیا بھی تقریباً 20 دن کی ہو گئی ہے، اور یہ ویڈیو سٹارٹنگ کے ڈیز کی ہے، یہ تیسرے چوتھے دن ہم نے جو ہے مٹھائی بنوائی تھی۔ انشاءاللہ سلو میں ساری شیئرنگ کروں گی، ہوپ یہ ویڈیوز آپ کو اچھی لگیں تو اگین جی آپ سے جسٹ یہ ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں، مجھے سپورٹ کریں، اور اچھے سے کمنٹس کریں، اور میرے لیے دعا کریں، آمین ثم آمین۔
تو جی ویڈیو کرتے ہیں ختم، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔